है, शायद आपने भी सुना हो। बहुत सारे लोग मुझे को सुना के कहते हैं अगर मुशायरा पढ़ते हो तो कभी शायर को सुनना बहुत अच्छा पड़ता है। तब बहुत मुझे खुशी होती है, फख्र होता है कि चलो यार ऐसी गुमनाम सी शोहरत मिल गई है जो किसी मीडिया और किसी अखबार ने नहीं बख्शी है, वो मुझे अवाम ने बख्शी है। मैं वो नज्म पढ़ता हूँ। मेरा दोस्त तनवीर एक शेर कहता है कि कभी आजूज लिखता है कभी माजूज लिखता है, वो अपने आप को इस अहद का माबूद लिखता है, उसे कह दो ये ज़र्रे अमन की तबलीग करते हैं, वो पागल मदरसों की रेत को बारूद लिखता है। मैं नज़्म पढ़ता हूँ, सुनेगा। कि मिला हमेशा, पूरे देश ने बहुत दुआएं दी हैं मुझे इस नज़्म पर, इमरान बनाया है इस नज़्म ने मुझे। कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से। मेरे पत्रकार दोस्त अगर अभी अब तक बच गए हों तो ये नोट करके ले जाएं। मेरे मीडिया के दोस्त इसे नोट करें, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के लोग। मैं एक सच बोल रहा हूं। मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। पीछे के मेरे दोस्तों को ये लग रहा है कि उनकी आवाज यहां तक नहीं पहुंच रही है। आप मुझसे जुड़े, मैं आपकी धड़कन सुन करके बताऊंगा कि मैं आपकी धड़कन सुन रहा हूं। मुझे दुआएं देना पीछे तक जो दोस्त मेरे खड़े हैं। मैं पहला बंद पढ़ता हूं। यहाँ पुराने पाक की हर लम्हा है तिलावत होती, यहाँ पुराने पाक की हर लम्हा है तिलावत होती, जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती। सच बोल रहा हूं, कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। भारत विश्व कप जीतता है, क्रिकेट के भगवान यानी सचिन तेंदुलकर को जश्न मनाना होता है जीत का। उनको कंधे पे उठाने के लिए गुजरात के मस्जिद के मुअज्जिन का लड़का यूसुफ पठान आगे आता है और वो उन्हें कंधे पर बिठा करके पूरे स्टेडियम के चक्कर लगाता है। ये कुव्वत, ये ताकत मस्जिद और मदरसों के उन छोटे से दानों में है जो चंदों से आते हैं। मैं एक बंद इस हुकूमत के नाम करता हूं। चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, मैं आपकी तारीख आपको बताता हूं। चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, जंगे आजादी में सबने अपनी जान लड़ा दी, अपनी जान लड़ा दी। दिल्ली वालों, मिला तुम्हें आजादी का इनाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। बंद पढ़ता हूँ। अल्लाह ने शायद आज तक मुझसे इससे ज्यादा अच्छा कुछ नहीं कहलवाया है। मैं अपने सारे बड़े बुजुर्गों के नाम ये बंद करता हूँ इस नज्म का। अंग्रेजों को ये लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत करना है तो मुसलमानों को मिटाओ, मुसलमानों को मिटाना है तो कुरान मिटाओ। मैं एक बंद पढ़ता हूँ, मुझे दुआएं देना। कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। अतर भाई, सालिम भाई सुनिएगा, अल्ताफ भाई आप भी बैठ जाइए, मैंने आपकी शायरी बड़े प्यार से सुनी थी। कि मिला तुम्हें आजादी का इनाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए,
میں آپ کے یقین کو قسم دیتا ہوں اور ایک ایک ہاتھ کو قسم دیتا ہوں, مجھے ایک ایک ہاتھ ہوا میں اٹھا نظر آنا چاہیے اگلے مصرے پر. جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے, کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹا نہ پائے. جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے, کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹا نہ پائے, ایک حرف مٹا نہ پائے. لیا ہے اللہ نے ایسا بھی کام مدرسوں سے, مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے, کوئی الزام مدرسوں سے, کوئی الزام مدرسوں سے. اجے بھائی, عطر بھائی, سالم بھائی, اس دیش کا میسائل مین اپنی 5ویں تک کی تعلیم چنئی کے ایک مسجد کے برآمدے میں بیٹھ کے پوری کرتا ہے اور بعد میں اس دیش کو پرمانو سمپن بناتا ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ مدرسے آتنک اڈے ہیں. میں آپ کی تاریخ آپ کو بتاتا ہوں کہ بڑی ضرورت دیش کو جب جب کیا کمال انہی نے, بڑی ضرورت دیش کو جب جب کیا کمال انہی نے, دیش کو ایک سے ایک بڑھ کر کے دیا ہے لال انہی نے, دیا ہے لال انہی نے. نکلے ذاکر فخر الدین کلام مدرسوں سے, مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے, کوئی الزام مدرسوں سے, کوئی الزام مدرسوں سے. سالم بھائی, یہ سسٹم ہم سے پتہ نہیں کیا امیدیں کرتا ہے. ہمارے ہاتھ میں شہنائی تھما دی جاتی ہے تو ہم استاد بسم اللہ خان بن جاتے ہیں, ہمارے ہاتھ میں سروت تھما دیا جاتا ہے تو ہم استاد امجد علی خان بن جاتے ہیں, ہمارے ہاتھ میں طبلہ تھما دیا جاتا ہے تو ہم ذاکر حسین بن جاتے ہیں, ہمارے ہاتھ میں میوزک تھما دیا جاتا ہے تو ہم آسکر جیتنے والے اے آر رحمان بن جاتے ہیں, ہمارے ہاتھ میں سائنس تھما دیا جاتا ہے تو ہم کلام بن جاتے ہیں, ہمارے ہاتھ میں اگر ٹینس کا ریکٹ پکڑا دیا جاتا ہے, بات پوری ہو تب مجھے آپ کی تالیاں چاہیے, ہمارے ہاتھ میں اگر ٹینس کا ریکٹ پکڑا دیا جاتا ہے تو ہماری بیٹیاں ثانیہ بن جاتی ہیں, ہمارے ہاتھ میں اگر گیند اور بلہ پکڑا دیا جاتا ہے تو ہم یوسف پٹھان اور ظہیر خان بن جاتے ہیں. چونکہ ہمیں اول رہنے کی عادت ہے, چونکہ ہمیں اول رہنے کی عادت ہے تو ایسا ہو سکتا ہے کہ قدم لڑکھڑائے ہوں تو ہم حاجی مستان بھی بن گئے ہوں. لیکن جس طرح سے ایک اندر دھنش ہوتا ہے, ایک اسپیکٹرم ہوتا ہے, اس میں بہت سارے کلر ہوتے ہیں, ایک کلر کالا بھی ہوتا ہے. یہ ہماری زندگیوں کا بلیک ہے. میں سسٹم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں بیٹھی ہوئی لاکھوں کی اس عوام کو اس بلیک کلر سے نہ پہچانا جائے. ہماری زندگیوں کے اور بھی رنگ ہیں, ہمیں اس رنگ سے پہچانا جائے. میں آخری بند پڑھ کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں. بہت سارے لوگ مجھ سے کہتے ہیں چچا کہ ڈرا کرو پریشان ہو جاؤ گے, تب میں ان سے کہتا ہوں کہ کیا آرزو کروں میں تیری آرزو کے بعد, کچھ بھی نہیں بچے گا میری گفتگو کے بعد, اور دنیا کا کوئی خوف مجھے کیا ڈرائے گا. ماں نے ہے مجھ کو دودھ پلایا وضو کے بعد, ماں نے ہے مجھ کو دودھ پلایا وضو کے بعد. میں آخری بند پڑھ کر کے اپنی جگہ لیتا ہوں. اتنی دعائیں دے دینا مئو والوں کی, لگے کہ آج یہ مشاعرہ ہو رہا ہے. سالم بھائی کو لگے کہ انہوں نے ٹھیک ٹھاک شاعر کو بلایا تھا اور اس نے پوری طرح سے نمک کا حق ادا کر دیا ہے. میں آخری بند پڑھ رہا ہوں. سالم بھائی نے میرے اوپر پابندی لگائی تھی کہ مجھے 1 گھنٹے پڑھنا ہے. میں نے تقریباً 45-46 منٹ پڑھ لیے ہیں. میں آخری بند پڑھتے پڑھتے 1 گھنٹہ پورا کر دوں گا. میں آخری بند پڑھتا ہوں کہ ملا ہمیشہ چاہت کا پیغام مدرسوں سے, مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے, کوئی الزام مدرسوں سے. ایجنسیاں کہتی ہیں وہاں ہتھیار ملتا ہے, ٹریننگ دی جاتی ہے. میں بتاتا ہوں کیا ملتا ہے.
کہ وضو کے لوٹے کچھ پرار ٹوٹی ہوئی چٹائی. مدرسہ ایجوکیشن بورڈ کے چیئرمین انور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. میں آخری بند پڑھتا ہوں. وضو کے لوٹے کچھ پرار ٹوٹی ہوئی چٹائی, جسے دیکھنا ہے وہ آ کر دیکھے یہ سچائی, دیکھے یہ سچائی. آمین کہنا. پھیلا ہے اور پھیلے گا اسلام مدرسوں